آل محمد صلوات. محمد آل محمد. نعره حیدری علی. رحم الله من قرأ الفاتحة. بسم الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. بيته الأطيبين الأنجبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الإمام علي بن موسى الرضا عليه الصلاة والسلام: رحم الله عبدا أحيا أمرنا، قيل كيف يحيي أمركم؟ فقال: يتعلم علومنا ويعلمها الناس. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. چونکہ ایک روایت کے مطابق آج شب شہادت امام حشتم ہے، دو مین تاریخیں ہیں آپ کی شہادت کے حوالے سے جو کتابوں میں موجود ہیں، ایک 17 صفر جو کل ہے اور دوسرے 29 صفر آخر صفر. تو انشاءاللہ یہاں پہ اسپیشل مجلس ہوگی 29 صفر کو، مگر یہ ایک اپورچونیٹی ہے کہ مجلس رضا کا سلسلہ جاری ہے اور یہ روایت بھی بہرحال کتابوں میں پائی جاتی ہے، اور بہت سی جگہوں پر اس روایت کے مطابق ہی امام کی شہادت کا غم منایا جاتا ہے، تو کیوں نہ اس مجلس کو بھی امام حشتم سے ڈیڈیکیٹ کر دیا جائے. اور حقیقت میں یہ جو مجلسیں ہوتی ہیں، چاہے شہادت کے موقع پہ ہمارا اجتماع ہو یا محفلوں کی شکل میں ولادت کے موقع پہ، ان سب کا اصل مقصد یہ ہے کہ ان معصومین علیہم الصلاۃ والسلام کی حیات طیبہ سے ہم اپنی زندگیوں کے لیے سبق سیکھیں، ان کے علم اور معرفت سے ہم اپنی جہالتوں کو دور کریں، اور ان کے بتائے ہوئے راستے پہ چل کے دنیا اور آخرت کی کامیابیاں سمیٹنے میں کامیاب ہوں. محمد و آل محمد علیہ السلام کے حوالے سے ہماری تین اہم ذمہ داریاں: معرفت، مودت اور اطاعت. معرفت کے حوالے سے حضور کا اعلان ہے: من مات ولم يعرف امام زمانه مات میتۃ جاہلیہ. ریکگنیشن آف اہل البیت علیہ السلام از سو امپورٹنٹ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم says: if someone dies without recognizing اہل البیت علیہ السلام, the امام of his or her time, his or her death will be the death of ignorance. دوسری ذمہ داری ہماری مودت اہل بیت. مودت اہل بیت، loving اہل البیت، اور وہ ہائیسٹ لیول کا جو لو ہو، جہاں پر انسان اپنے کو نہ دیکھے صرف اور صرف اپنے معشوق کو دیکھے، اس لیول کا عشق
ہمارے دلوں میں اہل بیت اطہار سے ہونا چاہیے. اس کا ثبوت کیا ہے؟ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربۃ. اور ہماری تیسری رسپانسبلٹی کیا ہے؟ اہل بیت اطہار کی اطاعت. اس کا ثبوت کیا ہے؟ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منہ. اللہ کی اطاعت، رسول کی اطاعت اور اہل بیت اطہار علیہ السلام کی اطاعت. اور حقیقت میں تینوں چیزیں ایک دوسرے سے انٹرلنکڈ ہیں. معرفت کا تعلق دماغ سے اور محبت کا تعلق دل سے اور اطاعت کا تعلق عمل سے، اعضاء و جوارح سے. جب ہمارا دماغ محمد و آل محمد کے ساتھ ہو جائے گا تو جس کے ساتھ دماغ ہوگا دل خود بخود اس کی بارگاہ میں جھک جائے گا. اور جب دماغ جھک چکا ہے اور دل بھی جھک چکا ہے تو اعضاء و جوارح تو خود بخود ساتھ ساتھ ہو جائیں گے. ایک صلوات پڑھ دے، محمد و آل محمد. تو یہ تین ہماری مین رسپانسبلٹیز ہیں محمد و آل محمد علیہ السلام کے حوالے سے. اور امام علی بن رضا علیہ السلام، انہی شخصیتوں میں سے ہیں کہ جن کا تعلق اس سلسلے سے ہے. اور آپ کی عظمت و جلالت کوئی کیا تصور کر سکتا ہے؟ پتہ نہیں آپ حضرات نے کبھی اس بات پر غور کیا کہ نہیں کیا کہ جو معصومین علیہ السلام کی زیارتیں ہیں ان میں سب سے افضل زیارت امام علی رضا علیہ السلام کی ہے. جو معصومین علیہ السلام سے روایتیں ہیں، بعض روایتوں کے مطابق یوں تو سب سے زیادہ تاکید اوور آل امام حسین علیہ السلام کی زیارت پہ ہے، مگر بعض روایتوں کے مطابق امام علی رضا کی زیارت سب سے افضل زیارت ہے. ایک شخص امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اور آنے کے بعد کہتا ہے، فرزند رسول، میرے پاس لمیٹڈ پروویژن ہے، آئی کین افورڈ ایدھر گوئنگ کربلا اور گوئنگ مشہد خراسان، ویئر شیل آئی گو؟ تو امام نے کہا، اف دس از دا کیس دین آئی وڈ ریکمینڈ یو ٹو گو ٹو مشہد خراسان. اور اس کی وجہ کیا ہے وہ ابھی آپ کے سامنے میں ایکسپلین کروں گا. دس از ویری بیوٹیفل اسپیکٹ. آپ دیکھیں کہ ہم نماز کے بعد یوں تو اوور آل تمام معصومین علیہ السلام پہ درود و سلام بھیجتے ہیں، مگر خاص طور پر تین شخصیتوں پہ نام لے کے اور ان کی اسپیسیفک زیارت پڑھتے ہیں. ایک امام حسین علیہ السلام ہے، اور دوسرے امام علی رضا علیہ السلام، اور تیسرے امام زمانہ حضرت جل اللہ تعالیٰ. دو زیارتوں کا فلسفہ تو سمجھ میں آتا ہے کہ ہر نماز کے بعد ان کو یاد کیا جائے. امام حسین، جو امام حسین کو نہ یاد کرے اس سے بڑا احسان فراموش کون ہوگا؟ یہ نماز جو پڑھ رہے ہو اس کو بچانے والے حسین ہیں، تو نماز پڑھنے کے بعد کم از کم ان پہ درود و سلام تو بھیج دو. اور امام زمانہ کا ذکر اور ان کی زیارت ڈیڈیکیٹڈ، وہ بھی سمجھ میں آتی کہ وہ ہمارے اپنے ٹائم کے اور اپنے ایرا کے امام ہیں. یہ باقی تمام معصومین علیہ السلام میں امام علی رضا کی کیا خصوصیت ہے کہ امام حسین کی زیارت کے بعد امام علی رضا کی اسپیسیفک زیارت، اور وہ بھی ہر نماز کے بعد ہمارے ہاں پڑھی جاتی ہے؟ دیکھو، میں یہ بھی آپ حضرات کی خدمت میں عرض کر دوں کہ کچھ لوگ ہیں جو ہمارے اپنے کلچر کو اور ہمارے اپنے سویلائزیشن کو ہر جگہ کے اوپر انڈرمائن کرتے ہیں اور اس کو نیچا دکھانے کوشش کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے. یہ جو ہمارے ہاں آداب ہیں، جو اطوار ہیں، جو ایٹیکیٹس ہیں، یہ علماء کرام نے، بڑے جلیل القدر علماء کرام نے دین کو پڑھ کے، شریعت کو سمجھ کے اور تمام چیزوں کو کنسیڈر کر کے یہ چیزیں مرتب کی ہیں.
یہ جو ہم لوگ زیارت پڑھتے ہیں ہر نماز کے بعد، یہ ہماری ہندوستانی اور پاکستانی شیعوں کی وہ خصوصیت ہے کہ جو انہی سے مخصوص ہے، دنیا میں کسی مسلمان تو چھوڑ دیجئے شیعوں میں بھی یہ کلچر نہیں پایا جاتا. آپ عراق جاتے ہیں زیارتیں کے لیے، نماز پڑھنے کے بعد میں سب لوگ اٹھ کے ادھر ادھر جانے لگتے ہیں. ایران جائیے، وہاں پہ بھی نماز جیسے ہی ختم ہوگی سب ادھر ادھر جانے لگیں گے. کبھی کبھی پڑھتے ہیں، ایسا نہیں کہ نہیں پڑھتے، کبھی کبھی زیارت پڑھ لیتے ہیں. لیکن جس طرح سے ہمارے کلچر میں یہ چیز، دیکھیں کلچر بہت پاورفل چیز ہے. کلچر حقیقت میں ان موسٹ آف دی کیسز ریلیجن کو بھی اوورٹیک کر جاتا ہے. اسی لیے دیکھیں ہمارا دین جو ہے، ہمارا اسلام، اس کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا ہے ریلیجن کا، دیٹ از ناٹ ایڈیکویٹ. یہ سفیشنٹ نہیں ہے ہمارے دین کو ایکسپلین کرنے کے لیے. اس لیے کہ ہمارا دین حقیقت میں اس معنی میں دین نہیں ہے جس معنی میں دنیا دین کو سمجھتی ہے. دنیا کی نظر میں دین کا مفہوم ہے ڈوز اینڈ ڈونٹس کا مجموعہ، یہ کرو یہ نہ کرو، کچھ اخلاقی اقدار، کچھ اخلاقی تعلیمات اور ان کے کلیکشن کو دنیا دین کہتی ہے. مگر ہمارا دین اس سینس میں دین نہیں ہے. اسلام دنیا کا وہ واحد ریلیجن ہے، وہ واحد دین ہے جو حقیقت میں پورے سسٹم آف لائف کو انٹروڈیوس کرتا ہے. تو ہمارا دین اس معنی میں دین نہیں جس معنی میں دنیا سمجھ رہی، بلکہ ہمارا دین ایک فل کمپریہنسو سسٹم آف لائف ہے جس میں انسان کی ولادت سے پہلے سے لے کے قوانین شروع ہوتے ہیں اور موت کے بعد تک کے دستور موجود ہیں. ناخن کیسے کاٹا جائے، دنیا کا کون سا دین ہے جس میں ناخن کاٹنے کی انسٹرکشن موجود ہو؟ کھانا کیسے کھایا جائے، دنیا کا کون سا قانون ہے جس میں اس کے احکام موجود ہو؟ کھانے سے پہلے ہاتھ دھویا جائے، ہاتھ نہ دھویا جائے، دنیا کا کون سا دین ہے جس میں اس کے قوانین موجود ہیں؟ بیت الخلاء اور ٹوائلٹ میں کس ڈائریکشن میں بیٹھا جائے، کس ڈائریکشن میں نہ بیٹھا جائے، اس کے احکام کس دین میں موجود ہیں؟ کون سا پیر پہلے لے جایا جائے جب انٹر ہوا جائے بیت الخلاء میں، کون سا پیر پہلے لایا جائے باہر جب ایگزٹ ہوا جائے بیت الخلاء سے، اتنی تمام باریکیاں ہمارے دین میں موجود ہیں. تو حقیقت میں ہمارا دین اس معنی میں دین نہیں ہے جس کو دنیا سمجھتی ہے دین، بلکہ ایک فل کمپریہنسو ورسٹائل سسٹم آف لائف ہے جس کا سلسلہ ہماری پیدائش سے پہلے شروع ہوتا ہے اور موت کے بعد تک جاری رہتا ہے. محمد والے محمد صلوات، یہ ہمارے دین کی خصوصیت ہے. اور جو کلچر ہم اپنائیں، ہمارا دین یہ کہتا ہے کہ حقیقت میں اگر تم مسلمان ہو، اگر تم شیعہ اثناشری ہو، تو تمہاری زندگی کے ایک ایک قدم سے، ایک ایک اسٹیپ سے یہ جھلکنا چاہیے کہ تم کیا ہو. اب دیکھیں ایک کرسچن پورے ہفتے کرسچن نہیں ہے، صرف سنڈے کو چرچ میں چلا گیا دو گھنٹے کے لیے، اتنی دیر کے لیے وہ کرسچن ہے، باقی پورے سات دن وہ کیا کرتا ہے کیا نہیں کرتا اس کا کرسچینٹی سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. اور اسی طریقے سے دوسرے بھی ادیان و مذاہب والے. لیکن ہمارا دین ایسا دین ہے کہ جو کہتا ہے کہ تم اچھے بزنس مین ہو، تو اچھے بزنس مین تم اس وقت ہوگے کہ جب تم مسلم بزنس مین ہو. ہمارا دین یہ نہیں کہتا کہ تم بزنس مین ہو تو بزنس مین ہو تو جیسے چاہو ویسے بزنس مین رہو. نہیں، اسلام میں پورے ایٹیکیٹس بیان کیے گئے، تمام احکام اور قوانین بیان کیے گئے ہیں. یعنی بزنس مین ہوتے ہوئے بھی تم دین کو مکمل طور پر آبزرو کرو، اور اچھے بزنس مین اس وقت کہے جاؤ گے کہ جب مسلم بزنس مین بن جاؤ. دنیا والے ڈاکٹر ہیں، نو پرابلم، وہ پورے سات دن تک ڈاکٹر ہیں اور ایک دن چرچ میں چلے گئے تو وہ کرسچن ہیں. مگر اسلام کہتا ہے کہ تم ایک گھنٹے دو گھنٹے کے لیے امام بارگاہ میں آ کر، مسجد میں جا کر اپنے اسلام کو ثابت نہیں کر سکتے. اچھے مسلمان تم اس وقت ہو کہ جب اچھے ڈاکٹر بھی ہو.
اور جس وقت تم ڈاکٹری کو پریکٹس کر رہے ہو اس وقت بھی اسلام کی تمام تعلیمات تمہاری نگاہوں کے سامنے ہو, کیا تمہیں کرنا چاہیے کیا تمہیں نہیں کرنا چاہیے. تو ہمارا دین حقیقت میں پورا ایک سسٹم آف لائف انٹروڈیوس کرتا ہے, اور ہمارا جو کلچر ہونا چاہیے, ہماری جو سویلائزیشن ہونا چاہیے, اس کی بنیاد ہمارے دین کے اوپر ہونا چاہیے. یہ اور بات ہے کہ یہ وہ ایریا ہے کہ جہاں پہ انفارچونیٹلی شیعان اہل بیت علیہ السلام سے کوتاہیاں ہوئی ہیں. ہمارے یہاں بہت سارے کلچر ہندوؤں کے ہیں, خاص طور پہ ہمارے یہاں شادی بیاہ کا کلچر آپ دیکھیں تو اس کا اسلام سے دور دور کا کوئی تعلق نہیں ہے. ایک لے دے کے نکاح ہے ہمارے یہاں شادیوں میں کہ جہاں پر اسلام کی خوشبو آتی ہے. باقی شادیوں میں آپ دیکھیں تو جتنی رسم و رواج ہے, چاہے وہ جہیز ہو اور چاہے وہ نخرے ہوں اور چاہے وہ کھانے پینے کا سسٹم ہو, جتنی چیزیں, ولیمہ بھی ہے, مگر جو ولیمہ اسلام کہتا ہے وہ ولیمہ ہمارے یہاں شادیوں میں نہیں ہوتا. تو شادیوں میں لے دے کے ایک نکاح ہے کہ جو, تو یہ ہماری ایک خامی ہے. ہمیں اپنے کلچر کو, اپنے سویلائزیشن کو, اپنے کسٹمز کو اسلام کے مطابق بنانا چاہیے. یہ ہمارا سب سے پہلا فرض ہے, اور اللہ نے صاف صاف قرآن میں کہا ہے صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ ونحن له عابدون. دا کلر آف اللہ, دا کلچر آف اللہ, اور اللہ سے بہتر کلر اور اللہ سے بہتر کلچر کیا ہو سکتا ہے تمہاری زندگیوں کو سنوارنے کے لیے. آپ دیکھیں جہاں کہیں بھی امت مسلمہ اسٹرگل کر رہی, جہاں کہیں بھی ہم پریشانی کا شکار ہیں, جہاں کہیں بھی ہم مصیبت کا شکار ہیں, اس کا اصل سبب یہ ہے کہ ہم نے اللہ کے بتائے ہوئے راستے کو چھوڑا, محمد والے محمد کی تعلیمات کو چھوڑا, اس کلچر کو اپنا لیا, اس کلچر کو اپنا لیا, کبھی ہندوؤں کا کلچر اپنا لیا, کبھی ویسٹرن کلچر اپنا لیا, کبھی یہاں چلے گئے, کبھی وہاں چلے گئے. یہاں وہاں جانے کی, در در ٹھوکریں کھانے کی ہمیں ضرورت کیا ہے؟ ہم تو ان کے ماننے والے ہیں کہ جن کے در پہ حکومتوں نے آ کے جبہ سائی کی ہے. ہم تو ان کے ماننے والے ہیں جن کے پاس کچھ بھی نہ تھا مگر وہ ہمیشہ ان کے در پہ آئے, جن کے پاس سب کچھ تھا, اور جن کے پاس سب کچھ تھا یہ ان کے در پہ کبھی نہ گئے جن کے پاس کچھ بھی نہ تھا. تو ہمیں کہیں ادھر ادھر جانے کی, در در ٹھوکریں کھانے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے پاس سب کچھ اللہ کا دیا ہوا, محمد والے محمد کا دیا ہوا موجود ہے, بس ہمیں اسے اپنانے کی ضرورت ہے, اپنے کلچر میں, اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں, اپنے کسٹمز میں شامل کرنے کی ضرورت ہے. پوری دنیا ہماری طرف آئے گی, ہمیں کسی کی طرف جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اگر ہم اپنے کلچر کو محمد والے محمد کی تعلیمات کے مطابق اسٹیبلش کریں, آپ یقین کیجئے وہ کلچر وجود میں آئے گا کہ پوری دنیا رش کرے گی, پوری دنیا حیران ہو ششدر رہ جائے گی. ہمارے لباس کا انداز پورا اسلام میں باقاعدہ کلچر بتایا گیا کس طرح کے لباس آپ کو پہننا ہے. ہمارے ملنے جلنے کا انداز اسلام میں پورے ایٹیکیٹس بتائے گئے ہیں, تجارت کے آداب اسلام میں بتائے گئے ہیں. وہ کون سی چیز ہے کہ جس کا تعلق کلچر سے ہو اور اسلام میں اس پر سیر حاصل گفتگو نہ کی گئی ہو؟ تو ایک نہایت کمپریہنسو ریلیجن ہے جس میں کہیں سے کچھ کمی اور زیادتی کی گنجائش نہیں ہے, اس لیے کہ یہ اللہ نے بنایا ہے اور محمد والے محمد کے امانت دار ہاتھوں نے ہم تک پہنچایا ہے. ایک صلوات پڑھ دیں, محمد والے محمد. بات یہ کر رہا تھا کہ یہ زیارت جو ہم لوگ پڑھتے ہیں یہ ایک کلچر ہے جو ہمارے بزرگوں نے ہم کو دیا ہے, اور اسے ہمیں کلیجے سے لگائے رہنا چاہیے اور فخر کے ساتھ اسے کلیجے سے لگائے لینا چاہیے. ہر نماز کے بعد الحمدللہ جس طرح یہاں پہ سینٹر میں زیارتیں پڑھتے ہیں, اسی طرح ہمیں اپنے بچوں کو بھی زیارت کی تعلیم دینا چاہیے, اور گھر میں بھی ہم زیارت پڑھیں اور بچوں کو بھی زیارت پڑھوائیں تاکہ یہ چیز ان کے یہاں رہے اور یہ نسل بعد نسل باقی رہے. تو وہ جو بات تھی وہ ایک امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام, ان کی زیارت ہم کیوں پڑھتے ہیں؟ دس از ویری انٹرسٹنگ. امام حسین کی زیارت سب کی سمجھ میں آتی ہے, امام زمانہ کی زیارت ہر انسان کی سمجھ میں آتی ہے, مگر امام علی رضا کی زیارت, مولا علی کی زیارت نہیں پڑھتے, امام علی رضا کی زیارت پڑھتے ہیں. امام حسن کی زیارت نہیں پڑھتے, امام علی رضا کی زیارت پڑھتے ہیں. نہ پہلے کے اماموں کی زیارت پڑھتے ہیں, نہ باقی کے اماموں کی زیارت پڑھتے ہیں. اب وہ المعصومین کا لفظ جب استعمال کرتے ہیں اس میں ان جنرل سبھی شامل ہو جاتے ہیں, مگر اسپیسیفکلی ڈیڈیکیٹڈ زیارت صرف تینوں کی پڑھتے ہیں, امام حسین کی, امام علی رضا کی, اور امام زمانہ کی.
تو اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا ہسٹری کو انالائز کرنا ہوگا. آپ دیکھیں زیارت کی امپورٹنس کس بنیاد پر ہوتی ہے. زیارت کی امپورٹنس ایمان اور عقیدے کے پروٹیکشن اور ساتھ ساتھ سیکیورٹی کے اعتبار سے ہوتی ہے. امام حسین کی زیارت اس لیے کہ انہوں نے پورا دین بچایا ہے, پورا ایمان بچایا ہے. امام زمانہ کی زیارت اس لیے کہ ہم ان کے زمانے میں زندگی گزار رہے ہیں, تو ہمارے اپنے زمانے کے امام ہیں اور ان کی معرفت اگر ہم کو حاصل نہ ہو اور مر جائیں تو جاہلیت کی موت. پھر امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا کیا رول ہے اس حوالے سے, تو جب آپ اسلامک ہسٹری کو پڑھیں گے دس از سم تھنگ ریئلی امیزنگ اباؤٹ امام علی رضا علیہ السلام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد جو امت مسلمہ کے ساتھ ٹریجڈی ہوا, حضرات جانتے ہیں کہ گنے چنے لوگ راہر راست پہ باقی رہ گئے تھے, باقی سب برگشتہ ہو گئے تھے اور امیر المومنین کو ماننے والے نہ کے برابر تھے, انگوٹ شمار تھے. تو رسول اللہ تک سب ساتھ تھے مگر رسول اللہ کے بعد امیر المومنین تک بہت سے نہ پہنچ سکے جو رسول اللہ کے ساتھ تھے, اور بہت سے وہ کہ جو امیر المومنین تک پہنچ گئے وہ امام حسن مصطفیٰ تک نہیں پہنچ سکے. جب ان کی صلح کا مسئلہ آیا تو وہ ان سے برگشتہ ہو گئے, جیسا کہ ہم نے اشارہ بھی کیا گزشتہ مجلسوں میں کہ وہ کہ جو جنگ صفین میں مولا علی کی رکاب میں تلواریں چلا رہے تھے انہوں نے بھی آ کے امام حسن مصطفیٰ پہ اعتراض کیا, تو گویا کہ وہ بھی ہاف آف دی وے آ کے پھر پلٹ گئے. دیکھیں حضور کا ارشاد کیا ہے کہ میرے بعد میرے 12 جانشین ہوں گے اور نجات انہی کو ملے گی جو 12 کے 12 جانشینوں کی امامت کے قائل ہوں گے اور ان سے متمسک ہوں گے. یہ حضور کا اعلان ہے. اور بھی بہت سے لوگ جو امام حسن مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بھی رہے, سنبھاؤ جب کربلا کا معرکہ سامنے آیا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام وہاں بھی بچھڑ گئے, وہ دائرہ تنگ ہو گیا اور تنگ سے تنگ تر ہوتا گیا. اور بہت سے لوگ جو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت کے قائل تھے جب ہمارے چوتھے امام امام سجاد کی امامت کا مسئلہ آیا تو وہ وہاں پہ آ کے ڈاواں ڈول ہو گئے. اور کچھ وہ تھے جو امام جو حضرت محمد حنفیہ کو امام ماننے لگے اور امام سجاد کی امامت کے منکر ہو گئے, اور ایک نیا فرقہ وجود میں آ گیا شیعت میں جس کو کیسانیہ کہا جاتا ہے. اور بہت سے لوگ جو امام زین العابدین تک آئے جب بات امام محمد باقر علیہ السلام تک آئی تو وہ برگشتہ ہو گئے, اور ان کو کیا کہا جاتا ہے, زیدیہ کہا جاتا ہے. ہم ان کو زیدی نہیں کہتے اس لیے کہ بہت سے سادات ہیں جو زیدی ہیں تو وہ مکس اپ نہ ہو, اس لیے ان کو ہم زیدیہ کہتے ہیں. اور یہ کہاں پہ ہیں, ان کی بہت بڑی تعداد فی الحال یمن میں ہے. اور بہت سے لوگ جو امام محمد باقر علیہ السلام تک بھی آ گئے جب بات امام جعفر صادق علیہ السلام تک پہنچی تو وہ وہاں پہ آ کے برگشتہ ہو گئے, اور ان کو جارودیہ کہا جاتا ہے. کتابوں میں جو فرق و مذاہب کی کتابیں ان میں وہ لکھا ہوا آپ کو ملے گا. اور پھر بہت سے لوگ جو امام جعفر صادق علیہ السلام تک آ گئے وہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام تک نہ پہنچ سکے, ان کو کیا کہا جاتا ہے, اسماعیلیہ کہا جاتا ہے. اور پھر اسماعیلیوں میں ظاہر سی بات ہے بہت سے فرقے, اور ان میں فی الحال جو موجود ہیں وہ دو فرقے موجود ہیں, ایک کو آغا خانی کہا جاتا ہے اور ایک کو بہوری کہا جاتا ہے. جو آغا خانی ہیں وہ ظاہر سی بات ہے وہ تو بالکل ہی آف دی ٹریک ہو چکے ہیں, وہ شراب بھی پیتے ہیں اور وہ اس طرح کی تمام نماز وغیرہ سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے, تو وہ تو بالکل بے دین ہو گئے ہیں. اور جو بہوری ہیں ظاہر سی بات ہے وہ شیعہ ہیں, مگر وہ شش امامی, ان کو ہم شش امامی کہتے ہیں, وہ اپنے کو شش امامی نہیں کہتے, ہم ان کو شش امامی کہتے ہیں اس لیے کہ وہ چھ اماموں تک کی امامت کے قائل ہیں. اور پھر یہیں پہ سلسلہ آ کے ڈسپیوٹس کا اور سیکٹرینزم کا آ کے رک نہیں آتا ہے. جو سیکٹ سیکٹ لوگ بنتے چلے گئے, گروپ بنتے گئے, فرقے بنتے چلے گئے, وہ آ کے یہیں پہ رکا نہیں. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام تک بھی بہت سے لوگ آ گئے مگر امام علی رضا علیہ السلام تک نہ پہنچے. اور اس فرقے کو کیا کہا جاتا ہے, اس گروپ کو کیا کہا جاتا ہے, واقفیہ. ان کا ذکر ابھی ہم پھر تفصیل کے ساتھ آپ کی خدمت میں عرض کریں گے. واقفیہ means those people, وقوف means stopping, because they stopped at امام موسیٰ کاظم علیہ السلام
they didn't reach امام علی بن رضا علیہ السلام, اس لیے اس گروپ کو واقفیہ کہا جاتا ہے. لیکن ہمارے ان تمام معصومین علیہ السلام میں یہ نرالی شان ہے ہمارے آٹھویں امام امام علی بن رضا علیہ السلام کی, کہ جو ان کے در تک آ گیا وہ بارہویں تک پہنچ گیا, وہ بارہویں تک پہنچ گیا. یہ جو امام علی رضا کو تھوڑا سا موقع ملا, یہ جو تین برس کا پیریڈ کہ جب امام علی رضا عرب سے نکل کر عجم میں آئے اور ایران میں آپ تین برس تک قیام پذیر ہوتے ہیں, اور پھر اس تین برس کے پیریڈ میں امام علی بن رضا نے اپنے علم کو استعمال کر کے, اپنی فقہ کو استعمال کر کے, اور اللہ کی دی ہوئی صلاحیتوں کو استعمال کر کے حق اور باطل کو اس طرح سے ایکسپلین کیا کہ اس کے بعد پھر کبھی کوئی فرقہ مذہب تشیعوں میں نہ بنا. یہ امام علی بن رضا کی وہ خصوصیت ہے جس میں ہمارے یہ آٹھویں امام یونیک ہیں, اور اسی لیے شاید اسی لیے ہمارے آٹھویں امام کو عالم آل محمد کہا جاتا ہے. یوں تو مولا علی ان کا علم مشہور ہے, اور باب مدینۃ العلم اور باب دار حکمہ اور وہ تمام خطابات اور اعزازات سب مولا علی کے ساتھ ہیں, مگر جب عالم آل محمد کا لفظ استعمال ہوتا ہے تو اس سے مراد امام علی بن رضا کی ذات والا صفات ہوتی ہے. تو یہ امام علی رضا علیہ السلام کی نرالی خصوصیت ہے. وہ جو امام محمد تقی نے کہا تھا کہ اگر تمہارے پاس اتنا ہی پیسہ ہے کہ یا کربلا جاؤ یا مشہد جاؤ, تو اب آپ کے سامنے اس کی وضاحت خود بخود ہو گئی ہوگی کہ امام علی رضا کی زیارت کی اتنی تاکید کیوں کی گئی ہے, اتنی فضیلت کیوں بیان کی گئی ہے. اس لیے کہ جو لوگ آپ کو مسجد النبی اور روضہ نبی پہ نظر آئیں ان میں بہت سے ایسے ہوں گے جو شیعہ ہوں گے, بہت سے ایسے ہوں گے جو غیر شیعہ ہوں گے. مولا علی کے روضے پہ آپ جائیں تو وہاں پہ ہر مسلک کے لوگ دکھائی دیں گے, امام حسین علیہ السلام کے روضے پہ آپ جائیں تو وہاں پہ بھی آپ کو اسماعیلی بھی دکھائی دیں گے اور بحری بھی دکھائی دیں گے اور زیدیہ بھی دکھائی دیں گے, وہاں پہ سب نظر آئیں گے, اور اسی طریقے سے باقی ائمہ اہل بیت علیہم السلام. لیکن امام علی رضا کے روضہ اطہر کے ارد گرد اگر کوئی طواف کر رہا ہے, اگر کوئی زیارت کر رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ 100% عقیدے کے اعتبار سے کامل ہے اور عقیدے کے اعتبار سے راہ نجات پہ گامزن. پہلے کے ائمہ اطہار ہیں ان کے قبروں پہ جو ہیں ان میں بہت سے ایسے ہیں کہ جو عقیدے کے اعتبار سے گمراہ ہیں, مگر امام علی رضا کی قبر اطہر کے ارد گرد وہی ہوتے ہیں جو عقیدے کے اعتبار سے کامل ہیں اور کامل الایمان. یہ امام علی رضا علیہ السلام کی خصوصیت. یہ ایک پوائنٹ جو میں عرض کرنا چاہتا تھا. اور دوسرا پوائنٹ, وہ جو واقفیہ, وہ اس کی میں وضاحت کر دوں آپ کی. This is again very interesting but at the same time full of عبرت. تو آپ سمجھ لیجیے وہ عبرت کا جو سلسلہ ہم نے شروع کیا تھا وہ یہاں پہ بھی جاری ہے. Who are واقفیہ, وہ ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کیا. Those who stopped at امام موسیٰ قادم علیہ السلام and did not believe in the امامت of امام علی بن رضا علیہ السلام. لیکن یہ وجود میں کیسے آیا فرقہ, جب آپ اس کی ہسٹری کو پڑھیں گے تو you will be shocked and surprised. یہ فرقہ کوئی معمولی لوگ وجود میں نہیں لائے. آپ حضرات جانتے ہیں کہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام تمام اماموں میں سے وہ امام ہیں کہ جنہوں نے سب سے زیادہ عرصہ قید خانے میں گزارا ہے. 14 برس تک امام موسیٰ کاظم علیہ السلام قید خانے میں رہے. تو یہ جو لانگ پیریڈ قید خانے میں گزرا ہے امام موسیٰ کاظم کا, تو اس پیریڈ میں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام وکالت اور ریپرزینٹیٹو سسٹم جو ہوتا ہے, ڈیپیوٹی سسٹم, اس سے آپ نے بہت ہائیلی استفادہ کیا. امام قید خانے میں ہے, اب امام علیہ السلام کے جو افیئرس ہیں, جو خمس ہے اور جو رقوم شریعہ ہیں اور بھی جو دوسرے مسائل ہیں, غریبوں کا خیال رکھنا ہے, وہ امام قید خانے کے اندر سے تو نہیں انجام دے سکتے. تو امام نے وکیلوں کو چاروں طرف مختلف اسٹیٹس میں نومینیٹ کیا کہ یہ اس شہر میں ہمارے وکیل ہیں, یہ اس شہر میں ہمارے وکیل ہیں, اور ان سے لوگ ان طرح کے تمام مسائل میں کانٹیکٹ کریں.
تو ان وکیلوں میں سے کچھ سب نہیں. اب امام موسیٰ کاظم علیہ السلام 14 برس تک قید خانے میں ہے, تو اس 14 برس کے پیریڈ میں اوور دی ٹائم دے ایکومولیٹڈ اے لاٹ آف منی, اس لیے کہ جو خمس وغیرہ کی اماؤنٹ ہوتی تھی وہ لوگ لے جا کے ان کو دیا کرتے تھے. امام تک رسائی امپوسیبل, تو ان کو لے جا کے دیا کرتے تھے وکیلوں کو, تو ان کے پاس بہت بڑی اماؤنٹ جمع ہو گئی. اور جب امام موسیٰ کاظم علیہ السلام قید خانے سے آئے, امام موسیٰ کاظم قید خانے سے آئے کہاں, ان کا تو لاش آیا پھولے بغداد پہ لے جا کے رکھا گیا. تو جب امام موسیٰ کاظم علیہ السلام شہید ہو گئے, تو اب یہ جو وکیل تھے امام کے, ان میں کچھ ان کی نیتوں میں کھوٹ پیدا ہو گیا. خدا برا کرے پیسے کا, خدا برا کرے دنیا پرستی کا, خدا برا کرے حب دنیا کا, ان کی نیتوں میں کھوٹ پیدا ہو گیا. اگر ہم امام علی رضا کی امامت کو ایڈمٹ کرتے ہیں, اٹ مینس وی ہیو ٹو سرینڈر ایوری تھنگ ٹو ہم. تو اب انہوں نے دیکھیں فرقے کیسے بنتے ہیں, ہر جگہ دنیا پرستی ہوتی, ہر جگہ پولیٹکس ہوتی, ہر جگہ شیطنت ہوتی, جہاں کہیں بھی تفرقہ ہوتا ہر جگہ شیطنت ہوتی. تو اب یہ جو تفرقہ کریٹ کر رہے ہیں دین میں, اس کے پیچھے کیا ہے کہ اگر ہم دیتے ہیں, اگر ہم ان کو مانتے ہیں تو ان کو دینا پڑے گا, کس طرح سے کیا کیا جائے کہ ان کو ماننا ہی نہ پڑے. تو کہنا شروع کر دیا کہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام وہ مرے نہیں ہیں, وہ معراج پہ گئے ہیں اور کچھ عرصے کے بعد واپس آ جائیں گے, جب واپس آ جائیں گے تو ہم ان کو دے دیں گے. وہ کچھ دنوں کے لیے غیبت میں چلے گئے ہیں, معراج پہ چلے گئے ہیں, اور جب آ جائیں گے تو ہم ان کو دے دیں گے. تو یہ چیز سبب بنی کہ انہوں نے امام علی رضا علیہ السلام کی ولایت اور امامت کا انکار کر دیا اور ایک نیا فرقہ دین میں لا کے کھڑا کر دیا, جس کو فرقہ واقفیہ کہا جاتا ہے. تو یہ فرقہ واقفیہ کریٹ کرنے والے یہ کوئی گنہگار لوگ نہیں تھے, یہ کوئی خطا کار لوگ نہیں تھے, یہ کوئی جاہل اور ان پڑھ لوگ نہیں تھے, ان میں کچھ سب نہیں. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے جو وکلا تھے ان میں اکثر الحمدللہ وہ نیک کردار تھے اور نیک کردار رہے, مگر کچھ ان میں سے یہ دنیا پرست تھے. تو یہ امام اب آپ سوچیں کہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے اپوائنٹڈ وکیل ہیں, ریپریزنٹیٹو ہیں, ان کے ڈیپیوٹی ہیں, تو آپ سوچیں کہ ان کی عظمت میں کوئی شک ہو سکتا ہے, علم میں کوئی کمی ہوگی, کردار میں کوئی لوچ ہوگا. مگر دنیا پرستی اور شیطان اور نفس امارہ کب کس کو گمراہ کر دے, کب کس کو ہلاکت میں ڈال دے, کوئی بھروسہ نہیں ہے. لہذا ہر انسان کو چاہیے کہ مسلسل محمد و آل محمد علیہ السلام کے حوالے سے اپنے آپ کو چیک کرتا رہے. اللہ نے انہیں میزان اعمال قرار دیا ہے. میزان کا مطلب ہوتا ہے ترازو. محمد و آل محمد علیہ السلام میزان اعمال ہیں, یعنی تمہیں چاہیے کہ تم اس دنیا میں اپنے اعمال کو, اپنی زندگی کے ایک ایک موو کو, اپنے ایک ایک اسٹیپ کو محمد والے محمد کو پیش نظر رکھ کے پرکھتے رہو, تولتے رہو. کہیں ایسا تو نہیں کہ ان کا عمل یہ ہے اور تمہارا عمل یہ ہے, وہ ادھر جا رہے ہیں تم ادھر جا رہے ہو. اس لیے کہ اگر دنیا میں تم تولتے رہے تو تم اصلاح کر سکتے ہو, لیکن اگر دنیا سے تمہاری آنکھ بند ہو گئی تو آخرت میں جب نیکیاں تولی جائیں گی, تو یہ جو نیکیاں تولی جائیں گی آخرت میں, ایسا کچھ نہیں ہوگا کہ وہ ترازو لا کے رکھا جائے گا اور اس کے اوپر ایک طرف نیکیاں رکھی جائیں گی اور ایک طرف برائیاں رکھی جائیں گی. نہیں, یہ سب نہیں ہوگا. محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام اسکیل کے طور پر, میزان کے طور پر اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوئے ہوں گے, اور ہمارے تمام اعمال کو ان کے مطابق تولا جائے گا کہ تمہارے اعمال جو تم نے نمازیں پڑھی ہیں, جو تم نے روزے رکھے ہیں, جو تم نے خمس دیا ہے, جو تم نے زکات دی ہے, وہ ان کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق تھا کہ نہیں تھا. یہ ہے مفہوم اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے میزان اعمال ہونے کا. تو اگر انسان ذرا سی غفلت کرتا ہے, وہ انڈیا میں جب آپ ٹریول کیجئے تو بسوں میں کبھی کبھی لکھا ہوا ہوتا ہے ہندی میں, ساودھانی ہٹی درگھٹنا گھٹی. ذرا سی الرٹنس میں کمی آئی کہ حادثہ ہوا. جس طرح سے دنیا کے سفر میں جب آپ ٹریول کرتے ہیں تو جو وہ آپ لیٹسٹ گاڑی رکھ لیں, اسمارٹ کار رکھ لیں, دیٹس ناٹ گوئنگ ٹو سیو یو. صرف ایک چیز ہے کہ جو آپ کو ایکسیڈنٹ سے بچا سکتی ہے اور اس کا نام ہے الرٹنس. اگر آپ الرٹ ہیں ڈرائیونگ کرتے وقت, تو صرف یہی ایک چیز ہے جو آپ کو بچائے گی اور جو بچانے کی گارنٹی دے گی,
باقی کوئی چیز گارنٹی نہیں دے گی, وہ ایک ایڈیشنل سپورٹ ہوگا, وہ الگ معاملہ ہے. تو جس طرح سے دنیا کے سفر میں ایکسیڈنٹ سے انسان اسی وقت بچ سکتا ہے جب وہ مسلسل الرٹ رہے, اسی طریقے سے آخرت کے سفر میں بھی, جب دنیا کا سفر اتنا خطروں میں گھرا ہوا ہے تو آپ خود تصور کیجئے کہ آخرت کا سفر کتنا خطروں میں گھرا ہوا ہوگا. وہ سفر تو جنت کا سفر ہے, وہ سفر تو ہماری الٹیمیٹ کامیابی کا سفر ہے. تو وہ سفر کتنا زیادہ خطروں میں گھرا ہوا ہوگا, اس پر کتنے زیادہ ایکسیڈنٹس کے خطرے ہوں گے. کوئی اس سفر میں منزل مقصود تک بغیر ایکسیڈنٹس کے, بغیر ٹوٹے پھوٹے نہیں پہنچ سکتا, سوائے ان کے جو مسلسل الرٹ رہیں اور اپنے آپ کو ہم وقت چیک کرتے رہیں. اور چیک کرنے کے لیے اللہ نے محمد و آل محمد علیہ السلام کو ہمارے سامنے میزان بنا کے رکھا ہے, اسکیل بنا کے رکھا. تو اعزاز محترم, یہ امام علی علیہ السلام. اور بات آگے تو میں آپ یہ بھی عرض کر دوں کہ دیکھیں خمس کا مسئلہ از ویری سینسیٹیو, اور اب دامنہ گنجائش نہیں کہ میں تفصیل میں جاؤں, لیکن میں تین جملے عرض کرتا ہوں, تین معصومین علیہ الصلوۃ والسلام خمس کی عظمت کے حوالے سے. ایک ہمارے نو امام, امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام, آپ فرماتے ہیں کہ دیکھو خمس کی پابندی کرو, اگر تم خمس پابندی سے نکالو گے, جو سب سے بڑا خطرہ ہے جب انسان خمس نکالنا چاہتا ہے تو کیا ہے کہ ہمارے پاس چار پانچ ہزار بچے ہیں, اس میں سے ایک ہزار نکالیں گے تو ایک ہزار کم ہو جائے گا, پانچ سو بچے ہوئے ہیں اس میں سے سو نکالیں گے تو ایک سو کم ہو جائے گا. عزیزان محترم, یہ ہمارا کلکولیشن ہے, اور یہ ہمارا کلکولیشن نہیں, میں یہ بھی آپ کی خدمت میں عرض کروں, یہ شیطان کا کلکولیشن ہے. اللہ نے قرآن میں یہ آیت نازل فرمائی, الشیطان یعدکم الفقر ویامرکم بالفحشاء, یہ شیطان ہے کہ جو دولت میں پیسے میں کمی ہو جانے کا خوف تم کو دلاتا ہے, ورنہ اللہ تو تم سے اپنی رحمتوں کا وعدہ کرتا ہے. اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ تم ہماری راہ میں ایک خرچ کرو گے تو تمہاری مثال اس دانے جیسی ہوگی جس دانے سے سات بالیاں پیدا ہوں اور پھر ساتوں بالیوں میں سو سو دانے پیدا ہوں. تو جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے اس کی مثال اس ایک دانے جیسی ہے جس سے سات سات بالیاں پیدا ہوں اور ساتوں بالیوں میں سو سو دانے پیدا ہوں. وہ اللہ کی طرف سے وعدہ یہ ہے کہ ایک دو گے تو ہماری طرف سے 700 ٹائمز ملٹی پلائی کر کے ہم تم کو ریٹرن کریں گے اس دنیا میں, اور اگر اس دنیا میں نہ صحیح تو اس دنیا میں. تو اللہ وعدہ کرتا ہے رحمت کا, مغفرت کا, رزق میں اضافے کا, شیطان وعدہ کرتا ہے رزق میں کمی کا. تو وہ شیطانی وعدہ ہے جب انسان دھوکہ کھاتا ہے خمس کے مسئلے. تو ہمارے نو امام فرماتے ہیں کہ جو شخص خمس, تم میں سے جو شخص خمس پابندی سے نکالے گا, میں امام محمد تقی اس بات کی ضمانت لیتا ہوں کہ اس کے رزق میں کمی نہیں ہوگی, اس کی دولت میں خمس نکالنے کی وجہ سے کوئی کمی نہیں ہوگی, اور میں اس بات کا گارنٹور. یہ ایک حدیث. دوسرا ارشاد جو ہمارے ساتویں امام, امام موسیٰ کاظم علیہ السلام, آپ فرماتے ہیں کہ دیکھو ہم تم سب کو نصیحت کرتے ہیں کہ خمس پابندی سے نکالو, یہ اللہ کا بنایا ہوا قانون ہے جس میں کہیں سے کوئی تبدیلی ہونے والی نہیں ہے, کہ اگر تم خمس نکالنے میں بخل کرو گے اور اپنا ون ففتھ بچانا چاہو گے تو جتنا بچانا چاہو گے اس کا ڈبل اس جگہ کے اوپر خرچ ہو جائے گا کہ تم تصور بھی نہیں کر سکتے, اور وہ بالکل فضول ہوگا اور عین ممکن ایون حرام ہو. اس دنیا میں جو ہمارے کیلکولیشنز ہیں دے ڈونٹ ورک. ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم نے پانچ ہزار ہمارے پاس ایٹ دی اینڈ یہ سیونگ ہوئی. دیکھیں خمس جو ہے وہ ارننگ پہ نہیں ہے, خمس صرف سیونگ کے اوپر. انسان نے ایک لاکھ کمایا ہے اور دس لاکھ کمایا ہے, اور جتنا اس نے پورے سال خرچ کیا اور اپنے اصول و ضوابط کے مطابق زندگی گزاری اور زندگی گزار کے وہ
خرچ کرتا رہا اس کے اوپر کوئی خمس نہیں. ایٹ دی اینڈ آف دی ایئر فار ایگزامپل ایک ڈیٹ انسان فکس کر لے, پہلی جنوری کی تاریخ فکس کر لے یا بہرحال آخر دسمبر کی تاریخ فکس کر لے یا 15 شعبان کی تاریخ فکس, کوئی بھی ایک تاریخ انسان فکس کر لے کہ ہمیں اس تاریخ میں خمس نکالنا ہے. اور جب سے انسان نے بزنس شروع کیا حقیقت میں اس وقت سے لے کے ایک سال گزرنے کے بعد اس کے اوپر خمس واجب ہوتا ہے. جب ایک سال گزر جائے تو جو سیونگ ہوگی اس کے اوپر خمس واجب ہوگا. تو جو ہمارا کیلکولیشن ہوتا ہے وہ یہ کہ اگر ہم خمس نکالیں کمی ہو جائے گی, یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, یہ ہمارے سوچنے کا انداز ہے کہ ہم دیں گے تو کمی ہو جائے گی. مگر مدبر الامور اللہ سبحانہ و تبارک و تعالی کی ذات ہے. ہم نے ادھر سے 1000 بچایا اور ادھر ایک چھوٹی سی بیماری ہو گئی, 1000 بچایا تھا اور 4000 ضائع ہو گئے, ایک چھوٹا سا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور اس میں جان کو بھی خطرہ ہو گیا اور مال کو بھی خطرہ ہو گیا, کہیں نہ کہیں سے کسی نہ کسی طرف سے گر جائے گا پیسہ, ضائع ہو جائے گا. کوئی اللہ سے مقابلہ تو نہیں کر سکتا نا, اتنا تو 100% کنفرم ہے کہ اللہ سبحانہ تبارک و تعالی سے کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا اور اس سے نہیں جیت سکتا. تو اس کی راہ میں جہاں اس نے کہا ہے خرچ کرنے کے لیے اگر ہم خرچ کریں گے, آپ یقین کیجئے کہ ہماری دولت میں اضافہ ہوگا. اور دولت ہم کماتے کیوں ہیں, دولت کے پیچھے انسان کیوں بھاگتا ہے, تاکہ اس کی زندگی پرسکون ہو. نہ جانے کتنے ایسے لوگ ہیں کہ دولت کا انبار ہے مگر ان کی اولاد نالائق ہے, دولت کا انبار ہے مگر اولاد ہاتھ سے چلی گئی ہے, دولت آ گئی اولاد ہاتھ سے چلی گئی, ان کی زندگی میں کون سی خوشی رہ گئی, ان کی زندگی میں کون سا سرور رہ گیا. سب کچھ ہے, پورا گھر بھرا ہوا ہے, مگر جو نہیں ہے وہ برکت ہے, جو نہیں ہے وہ سکون ہے. تو اس دولت کا کیا فائدہ جو انسان کو سکون نہ دے سکے. تو یہ دوسری حدیث. اور تیسرا جملہ ہمارے آٹھویں امام امام علی بن رضا علیہ السلام. This is very beautiful and very interesting. کہ دیکھو یہ جو تم خمس جو ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ خمس نکالو, ہم اس کے ضرورت مند نہیں ہیں. اور محمد علی محمد علیہ السلام دنیا شاہد ہے کسی کے ضرورت مند نہیں تھے. اور وہ کیا کسی کے ضرورت مند ہوں گے کہ انہوں نے اگر ایک مٹھی خاک اپنے ہاتھ میں اٹھا لی تو وہ سونا بن جائے, اور وہ اگر پانی یوں گرا دے تو پانی کی بوندیں نہیں بلکہ وہ پرلز اور موتی اور مونگے اور جواہر بن کے زمین کے اوپر وہ بکھرنے لگے. وہ کسی کے محتاج ہوں گے, ہمارے $1000 کے اور کسی کے $2000 کے وہ محتاج ہوں گے. امام علی رضا فرماتے ہیں کہ ہم تمہارے پیسے کے محتاج نہیں ہیں, اگر ہم تم سے مانگ رہے ہیں خمس تو ہم تمہارے پیسے کے محتاج نہیں ہیں. لیکن اتنا یاد رکھو, اگر تم نے خمس نہ دیا, اگر تم نے خمس نہ دیا تو ہم تمہارے لیے جو دعائیں کرتے ہیں وہ دعائیں نہیں کریں گے. ہم تمہارے حق میں جو دعائیں کرتے ہیں ان دعاؤں سے تم محروم رہ جاؤ گے. تو ایزار محترم, ایک شیعہ کے لیے, ایک محب اہل بیت کے لیے, ایک عاشق امام رضا کے لیے کتنی بڑی بدنصیبی کی بات ہے کہ وہ $100 بچانے کے لیے, $1000 بچانے کے لیے, $5000 بچانے کے لیے اپنے آپ کو امام علی رضا کی دعا سے محروم کر لے. میں سمجھتا ہوں یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں, اگر میں ہر ایک سے پوچھوں, ہر ایک کے دل کو ٹٹول کے دیکھوں, ہر ایک کے دل میں یہی ہوگا کہ جو ہمارا گھر ہے وہ جاتا ہے تو چلا جائے, جو ہمارا بزنس ہے وہ جاتا ہے تو چلا جائے, ہماری جان جاتی ہے تو چلی جائے, مگر ایک دعا امام معصوم کی ہمارے شامل حال ہو. ان کی ایک دعا وہ ہے کہ جو ہمیں دنیا میں بھی سب کچھ دے دے گی جو ہم نے کھویا ہے, اور آخرت میں وہ دے گی جو ہمارے فرشتوں کو بھی تصور نہیں ہو سکتا. دیکھیں یہ صرف انسان حقیقت میں, یہ شیطان ہے, انسان نہیں, یہ شیطان ہے جو انسان کے دل میں ڈر کا گیم بٹھا دیتا ہے. یہ بہت پیچیدہ چیز ہے, اٹس ٹو کمپلیکیٹڈ, کس طرح سے کیلکولیٹ کریں اور کس طریقے سے حساب کریں. ہم اپنے کاروبار کے تمام حساب کتاب بالکل منظم طریقے سے کر لیتے ہیں, جب خمس کا مسئلہ آتا ہے تو وہاں پہ حساب کتاب کے حوالے سے ہم گھبراتے ہیں. یہ ہماری طرف سے نہیں ہے, یہ حقیقت میں شیطان ہے کہ جو ہمارے دل میں ڈر بٹھا رہا ہے, اور یہ کمی ہو جائے گی اور وہ زیادتی ہو جائے گی, ایسا کچھ نہیں ہوگا. نہ جب میں اپنا پرسنل ایکسپیرینس بتاتا ہوں, نہ جانے کتنے لوگوں سے میری ملاقات ہوئی ہے جو پہلے خمس نہیں نکالتے تھے, جب انہوں نے خمس کے حوالے سے ان کو انفارمیشن ملی, ان کو اطلاع ملی اور خمس کی عظمت کا ان کو پتا چلا تو انہوں نے خمس نکالنا شروع کیا. اور جب انہوں نے خمس نکالنا شروع کیا اس کے بعد سے
کبھی بھی انہوں نے یہ شکایت نہیں کی کہ ان کے یہاں کمی ہو گئی، بلکہ ان کا اکثر لوگوں کا یہی اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے کہ قبلہ جتنا خمس پچھلے سال نکلا تھا الحمدللہ اس سال اس سے زیادہ نکلا، اس سے زیادہ خمس نکلنے کا مطلب یہ ہوا کہ سیونگ زیادہ ہوئی. اور یہ جو ہمارے سینٹرز ہیں، یہ جو ہم چندے کے بندے بنے رہتے ہیں، ہمیشہ چندہ مانگتے ہیں، یہ اگر لوگ خمس نکالنا شروع کر دیں تو وہ خمس کے دو پورشن ہوتے ہیں، ایک سہم سادات ہوتا ہے اور ایک سہم امام ہوتا ہے. جو سہم سادات ہوتا ہے ظاہر سی بات ہے وہ آپ اپنے ہاتھ سے جو آپ کے رشتہ دار ہیں اور جو ضرورت مند ہیں ان کو آپ اس کے ذریعے سے آپ دے سکتے ہیں، اور جو سہم امام ہے وہ آپ اجازت لے لیجئے مرجع تخلیص سے، آیت اللہ سیستانی سے یا اور بھی جو دوسرے مراجع تخلیص ہوں، اور پھر اس کو آپ اپنے سینٹر میں یوٹیلائز کر سکتے ہیں. اگر چار مومنین سلیقے سے خمس نکالے تو آپ یقین کیجئے کہ چندہ مانگنے کی پورے سال ضرورت ہی نہیں پڑے گی، ہمارے تمام سینٹرز انڈیپینڈنٹ ہو جائیں گے. تو یہ خمس یہ ہماری حقیقت میں بیک بون ہے. آج جو سارا کام آپ دیکھ رہے ہیں، یہ تمام علماء کرام آج سے 20 سال پہلے 25 سال پہلے علماء کی کتنی قلت تھی، گنے چنے علماء ہوتے تھے، گنے چنے ہوتے تھے عمامے والے علماء جو آپ کو نظر آتے تھے، لوگ ان کو دیکھنے کے لیے ترستے تھے. اور آج ماشاءاللہ چاروں طرف الحمدللہ خدا ان کی تعداد میں مزید اضافہ کرے، ہر طرف بول بالا ہے دین اہل بیت کا، اور چاروں طرف کتابیں ٹرانسلیٹ ہو رہی ہیں، اور انٹرنیٹ پہ آپ دیکھیں تو ہمارے پاس بہت بڑا ذخیرہ موجود ہے، اور سافٹ ویئر کی دنیا میں آپ آئیں تو ہمارے پاس بہت بڑے بڑے ٹریجرز موجود ہیں، محمد والے محمد کی تمام تعلیمات ویل ڈاکیومینٹڈ ویل ریکارڈڈ. تو یہ جو تمام خدمتیں ہو رہی ہیں دین کی، یہ سب کیسے ہو رہی ہیں؟ یہ سب خمس کے پیسے سے ہو رہی ہیں. تو خمس کا ایک پورشن جو سہم امام ہے وہ خرچ کیا جاتا ہے دین کی تبلیغ کے لیے، اور جو دوسرا پورشن ہے وہ خرچ کیا جاتا ہے غریب سادات کی نصرت و امداد کرنے کے لیے. تو اعزاز محترم، اگر ہم خمس دیں گے تو ہم حق امام بھی ادا کریں گے اور حق سادات بھی ادا کریں گے، ہم امام کی دعا کے حقدار بھی بنیں گے، اور اس دنیا میں بھی اور روز قیامت سادات کی دعاؤں کے حقدار بھی بنیں گے. ایک صلوات پڑھ دے محمد والے. تو یہ امام علی رضا علیہ السلام و سلام. اب اعزاز محترم بالکل دامن وقت منجاش لہٰذا میں بات کو سمیٹ کے بہت سے پہلو امام علی رضا علیہ السلام کی حیات طیبہ، حقیقت میں پورا اشرا پڑھا جا سکتا ہے آپ کی حیات طیبہ پہ، اتنے پوائنٹس ہیں اور اتنے زیادہ لیسنس ہیں ہم سب کے لیے. دو جملے امام کے میں عرض کر دوں اور آپ کے ذہن میں تمام. امام کا ایک جملہ ہے، آپ فرماتے ہیں لا یکون المؤمن مؤمنا حتی یکون فیہ ثلاث خصال، کوئی مومن اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا. وہ لاکھ کہیں گے میں مومن ہوں، امام علی رضا کہہ رہے ہیں کہ مومن اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کے اندر تین ایٹریبیوٹس اور تین کوالٹیز نہ پائی جائے. سنت من رب، دس از ویری بیوٹیفل، پلیز آلویز ریمبر دیٹ. اور ہم تو جہاں دوسری جگہوں جاتے ہیں وہاں سجیسٹ کرتے ہیں، یہاں بھی سجیسٹ کرتے ہیں کہ بچے جو ماشاء اللہ بیٹھے ہوئے ہیں، آئی وش کہ یہ نوٹ بک لے کے آئیں اور جو مجلسیں ہو رہی ہیں ان میں سے کچھ پوائنٹس یہ نوٹ کریں. آپ اگر جو مجلسیں ہوتی ہیں ان میں سے صرف چند پوائنٹس، ایک مجلس سے صرف پانچ پوائنٹس اگر آپ نوٹ کریں تو آپ یقین کیجئے کہ 10 مجلسیں آپ سن رہے ہیں اگر تو 50 پوائنٹس آپ کے پاس، آئی مین 50 ٹریجرز آف نالج آپ کے پاس جمع ہو گئے. لیکن انسان کا جو برین ہے اس کی کیپیسٹی بہت لمیٹڈ ہے. انسان مجلس سنتا ہے اس وقت اس کو سب کو اچھا لگتا ہے، لیکن جب مجلس سن کے باہر جاتا ہے تو اکثر چیزیں وہ کچھ دنوں کے بعد بھول جاتا ہے. لیکن اگر آپ کے پاس نوٹ بک ہو اور آپ اس کو ریکارڈ کیے ہوئے ہوں، کبھی کبھی آپ اس کو اٹھا کے دیکھ لیں تو وہ چیز پھر آپ کے پرماننٹ میموری میں آ جائے گی. اور آپ مجلسوں میں فرش عزا پہ بیٹھ کے حقیقت میں درسگاہ حسینی کا لطف اٹھا سکیں گے، اور اس یونیورسٹی سے آپ کو کتنا علم ملتا ہے جب آپ ریکارڈ کریں گے تو 2 سال کے بعد 5 سال کے بعد جب آپ تجزیہ کریں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ واقعاً درسگاہ حسینی ہے. اس کو یوں ہی درسگاہ ہو، لیکن اگر انسان سنتا رہے گا تو بھولتا رہے گا، تو اٹ ڈزنٹ ورک. تو بیسٹ آپشن یہ ہے کہ اس کو نوٹ بنایا جائے. تو یہ جو جملہ ہے یہ انہی جملوں میں سے ہے کہ جس کو ہمیں ہمیشہ لکھ کے رکھنا چاہیے اور دیکھتے رہنا چاہیے. امام فرماتے ہیں کہ کوئی انسان مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کے اندر تین کوالٹیز پیدا نہ ہو جائے، ایک اللہ کی طرف سے، ایک نبی کی طرف سے، اور ایک ہم اہل بیت کی طرف سے. یہی تو تین ہیں جن کا حق ہمارے اوپر سب سے بڑا ہے. اللہ کی طرف سے جو خوبی تمہارے اندر پیدا ہونی چاہیے وہ ہے رازداری، لوگوں کے رازوں کو چھپاؤ.
محمد والے محمد کے اسرار کو چھپاؤ. اب ظاہر سی بات ہے اس زمانے میں تو وہ اپلیکیبل اس طرح سے نہیں ہے, اس لیے کہ اس زمانے میں معصومین علیہ السلام ایک طرح سے تقیہ گرنے کی گزارتے تھے, تو اس زمانے میں جو اہل بیت کے چاہنے والے تھے ان کا فرض بنتا تھا کہ اہل بیت علیہ السلام کے سیکرٹس کو چھپائیں. تو اس زمانے میں جو اس کا اپلیکیشن ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کے رازوں کو چھپاؤ, اگر ایک دوسرے کی زندگی سے واقف ہو گئے ہو تو اس کو برملا نہ کرو, اس کو یہاں پہ وہاں پہ پوسٹ نہ کرو, فیس بک پہ لوگوں کی زندگیوں کو لا کے نہ اچھالو, واٹس اپ پہ اور سوشل میڈیا پہ لوگوں کی عزتوں کے ساتھ اور لوگوں کی ناموس کے ساتھ کھلواڑ نہ کرو. اگر یہ کوالٹی تمہارے اندر نہیں پائی جاتی تو تم مومن نہیں ہو, تم کچھ بھی ہو سکتے ہو. ذرا تصور کرو کہ اللہ سبحانہ و تبارک و تعالی ہم میں سے کون ایسا ہے, میں لٹرلی اپنے آپ کو شامل کر کے کہتا ہوں, اگر اللہ سبحانہ و تبارک و تعالی جو کچھ ہم نے جب سے بالغ ہوئے ہیں, آپ ہر ایک اپنے اپنے آپ کو سوچے, جب سے ہم لوگ بالغ ہوئے ہیں اس وقت سے لے کے ہم نے جو کچھ کیا ہے, اگر اللہ وہ سب ایکسپوز کر دے تو کیا ہم اپنے دوستوں کو تو چھوڑ دیجئے, کیا ہم اپنے ماں باپ کے سامنے آنکھیں ملا کے کھڑے ہو سکیں گے؟ ہارٹ فیل ہو جائے گا, ہارٹ اٹیک ہو جائے گا اگر دنیا کو اللہ بتا دے کہ ہم نے کیا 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 ہے. تو اللہ سبحانہ و تبارک و تعالی ستار العیوب ہے, تو وہ کوالٹی ہمارے اندر بھی ہونا چاہیے کہ ہم لوگوں کے عیبوں کو چھپائیں. کم از کم لوگوں کے عیبوں کو چھپاتے وقت ہمارے ذہن میں یہ تو ہونا چاہیے کہ اگر ہم لوگوں کے عیبوں کو چھپائیں گے تو اللہ ہمارے عیب کو چھپائے گا, اور اگر ہم لوگوں کو ایکسپوز کر رہے ہوں تو کم از کم اس بات کا خوف تو ہونا چاہیے کہ کہیں اگر اللہ نے ہم کو ایکسپوز کر دیا تو کیا ہوگا. جب انسان کسی مردے کو غسل دیتا ہے تو معصومین علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ اگر مردے کو غسل دیتے وقت تم نے دیکھا کہ کوئی ایسی چیز اس کے جسم پہ تھی جس کو وہ چھپاتا رہا اور وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ چیز لوگوں تک پہنچے, اگر تم نے اس عیب کو چھپایا تو اللہ تمہارے تمام گناہوں کو بخش دے گا. تو جب ایک مردے کی عیب پوشی ہمارے تمام گناہوں کو بخشوا دیتی ہے تو جو زندہ ہیں, جو ابھی اس دنیا میں رہ رہے ہیں, جن کی زندگی داؤں پہ لگی ہوئی ہے, اگر ہم ان کے عیب کو چھپائیں گے تو اللہ کی شان کریمی ہمارے ساتھ کیا ہو. یہ ایک جملہ, اور دوسرا جملہ امام کا فرماتے ہیں, لا یکون المؤمن مؤمنا حتى يكون فی ثلاث خصال, سنت من رب و سنت من نبی, و سنت من نبی کیا ہے؟ مدارات الناس, لوگوں کے ساتھ ٹولرنس کے ساتھ رہنا, لوگوں کے ساتھ صبر و تحمل کے ساتھ رہنا. اب اس پہ گفتگو کا وقت لہذا میں بات کو بس یوں ہی صرف پڑھ دے رہا ہوں. اور تیسری چیز وہ خصوصیت جو ہم اہل بیت کی تمہارے اندر آنی چاہیے, جس کے بغیر تمہارا ایمان انکمپلیٹ ہے, وہ خصوصیت کیا؟ الصبر فی البأساء والضراء, زندگی کے ہر میدان میں تمہیں صبر کرنا ہوگا, صبر کا دامن کبھی ہاتھ سے نہ چھوٹنے پائے. اس لیے کہ یہ صبر وہ ہے کہ جس میں اور تمہارے ایمان میں وہی رشتہ ہے جو تمہارے سر اور تمہاری باڈی میں. جس طریقے سے باڈی کا تصور سر کے بغیر امپوسیبل ہے, اسی طریقے سے ایمان کا تصور صبر کے بغیر امپوسیبل ہے. اور دوسرا جملہ جو میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں, امام رؤوف, ہمارے جو امام علی رضا علیہ السلام, ان کو امام رؤوف کہا جاتا ہے. رؤوف کا مطلب بہت مہربان, بہت شفیق. امام کی شفقت اور مہربانی کی عظمت کوئی کیا تصور کر سکتا ہے. آپ فرماتے ہیں, من زارنی علی بعد داری, جو میری زیارت کو آئے گا عالم غربت میں. ہمارا یہی وہ امام ہے جو عالم غربت میں دفن ہے, باقی تمام ائمہ عرب میں دفن ہے, مگر یہ امام عجم میں دفن ہے. سب سے دور جس کی شہادت ہوئی ہے وطن سے وہ امام علی رضا علیہ السلام. امام فرماتے ہیں, من جاءنی علی بعد داری, جو ہماری زیارت کو آئے گا عالم غربت میں, جئتہ یوم القیامت فی ثلاثت مواطن, تم ایک مرتبہ میری زیارت کو آؤ گے, میں روز قیامت تین مرتبہ تمہاری زیارت کو آؤں گا. اور صرف آؤں گا نہیں, وہ جو تین اہم اہم موقع ہوں گے وہاں پہ آؤں گا تمہارے دیدار کو, تمہاری زیارت کو, اور تمہیں بچاؤں گا ان موقعوں کی سختیوں سے. اذا تطایرت الکتب یمینا وشمالا, اذا تطایرت الکتب یمینا وشمالا, جب لوگوں کے نامۂ اعمال تقسیم ہو رہے ہوں گے, کسی کا نامۂ اعمال اس کے داہنے ہاتھ میں, کسی کا اس کے بائیں ہاتھ میں,
اس وقت میں آ جاؤں گا اور تمہاری مدد کروں گا کہ تمہارے نام اعمال کو تمہارے داہنے ہاتھ میں دیا جائے. عند الصراط, پل صراط کے وقت آ جاؤں گا تمہاری زیارت کو, جب لوگوں کے قدم پھسل رہے ہوں گے میں آ کے تمہیں سہارا دوں گا. عند المیزان, جس وقت نیکیاں تولی جا رہی ہوں گی اس وقت آ جاؤں گا کہ پروردگار اس پہ رحم فرما, یہ ہمارا چاہنے والا ہے. تو یہ امام رؤوف کی شان اور ان کی شان کریمی اور عظمت. ارباب عزا امام علی بن رضا نے مجلس عزا حسین کا بڑا اہتمام کیا, پوری زندگی اپنے جد بزرگوار کو یاد کر کر کے روتے رہے. ابن شبیب نام کے راوی وہ نقل کرتے ہیں کہ محرم کی پہلی تاریخ کو میں امام کی بارگاہ میں پہنچا تو دیکھا کہ امام کی آنکھیں سرخ ہیں اور آپ گریہ اداری میں مصروف ہیں. میں نے کہا فرزند رسول, خدا سلامت رکھے کوئی حادثہ ہو گیا ہے یا آپ اس طرح سے گریہ و بکا کیوں فرما رہے؟ کہا کہ فرزند شبیب تم کو نہیں پتا کہ محرم کا چاند ہو گئے. ابن شبیب ان کنت باکیاً علی شیء فبکی علی مصیبت جدنا الحسین, اگر تم کو اس دنیا میں کسی مصیبت پہ رونا ہو تو دنیا اس سے کہیں پست ہے کہ تم دنیا کی کسی مصیبت پر رو, اگر رونا ہو تو صرف غم حسین میں رو. اور دوسرا جملہ جو ہے وہ ہمارا دل دہلا دینے کے لیے کافی. امام فرماتے ہیں فَإِنَّهُ ذُبِحَ كَمَا يُذْبَحُ الْكَبْشُ, امام کو اس طرح سے ذبح کیا گیا جس طرح سے ایک جانور کو دور جاہلیت میں ذبح کیا جاتا تھا. جانور کو دور جاہلیت میں ذبح کرنے کے مختلف طریقے ہوتے تھے, انہی طریقوں میں سے ایک طریقہ یہ ہوتا تھا کہ کبھی کبھی لوگ چاروں طرف سے جانور کو گھیر لیتے تھے اور جس کے پاس جو اسلحہ ہوتا تھا اس اسلحے سے اس جانور پہ وار کرتا تھا اور اس وقت تک وار کرتے رہتے تھے جب تک وہ جانور گر نہ جائے. گویا امام نے یہ جملہ کہہ کے اپنے تمام چاہنے والوں کی توجہ اس مظلومیت کی طرف مبذول کرائی کہ ذرا سوچو تو صحیح کہ ہمارے جد بزرگوار کو کربلا کے میدان میں کس طرح سے مارا گیا ہے, جب پشت فرض پہ ڈگمگا رہے تھے, چاروں طرف سے اشقیاں گھیرے ہوئے تھے, جس کے بعد جو اسلحہ تھا وہ امام کے اوپر خالی کیے دے رہا تھا, یہاں تک کہ فرزند فاطمہ گھوڑے کی بلندی پہ سنبھل نہ سکا اور کربلا کی زمین پہ تشریف لائے. بس ارباب عزا امام عالی مقام جب کبھی موقع ملتا تھا تو مجلس عزا حسین کا بڑا عالی شان انتظام فرمایا کرتے تھے, اور جب مجلس کا انتظام کیا کرتے تھے تو حکم دیتے تھے کہ پردہ لگا دیا جائے تاکہ گھر کی عورتیں بھی مجلس میں شامل ہو جائیں اور وہ بھی گریہ و زاری کر سکیں, اور گریہ و زاری کی آواز امام کے گھر سے کبھی کبھی اتنا اونچی آواز میں بلند ہو جایا کرتی تھی کہ امام عالی مقام جا کے دروازہ بند کر دیا کرتے تھے کہ کہیں حکومت تک یہ آواز نہ پہنچ جائے اور وہ ہمارے ساتھ سختیاں نہ کریں, ہمارے چاہنے والوں پر ظلم و تشدد نہ کریں. اور باب اعضا آخری جملے, اور آپ کی زحمت تمام, ہمارا یہ آٹھواں امام عالم غربت میں شہید کیا جاتا ہے. زہر دغا کے ذریعے سے مامون ملعون نے امام کو 55 برس کی عمر میں شہید کیا, انگور میں زہر ملا کر یا انار میں زہر ملا کر امام عالی مقام کو دیا گیا, اور جس کے بعد امام کی شہادت ہوئی. جی چاہتا ہے دست ادب جوڑ کے عرض کروں, مولا آپ کی مظلومیت پہ ہمارا لاکھوں سلام, آپ غریب الغربا کہے جاتے ہیں اس لیے کہ وطن سے سب سے دور عالم غربت میں آپ کی شہادت ہوئی. آپ کی شہادت اس جگہ ہوئی جہاں آپ کے خاندان کا, آپ کے گھر کا کوئی ایک فرد بھی موجود نہ تھا مولا. مگر اے مولا میں دست ادب جوڑ کے یہ بھی عرض کروں گا, عالم غربت میں صحیح کوئی موجود نہ تھا مگر بے اعجاز آپ کا فرزند امام جواد آپ کے سرحانے پہنچ گیا, اور جس وقت آپ اس دنیا سے جا رہے تھے آپ کا سر آپ کے فرزند امام جواد کی آغوش میں تھا, اور وہ تھے کہ جنہوں نے غسل و کفن کے تمام مراسم انجام دیے. مگر اے مولا ہائے کر
کربلا کا میدان، آپ کے جد بزرگوار کی مظلومیت، ارے چند گز کے فاصلے پہ جوان بیٹا موجود تھا، مگر جس وقت حسین اس دنیا سے جا رہے تھے عالم غشی میں تھا، آ نہ سکا بابا کے سہارے کوئی نہ تھا، حسین یکو طرح تھے، شمر تھا شمر کا کند خنجر تھا، حسین کا سجدہ آخر تھا، اے ارباب عذاب میں نے غلط کہا کوئی نہ تھا، اے کاش کوئی نہ ہوتا، مگر تاریخ یہ کہتی ہے کہ ایک بہن تھی جو ایک بلندی پہ کھڑی ہو کے اپنے ماں جائے کی مظلومیت دیکھ رہی تھی اور تڑپ تڑپ کے کہہ رہی تھی، یبن سعد ایقتل ابو عبداللہ وانت تنظر الیہ، اے پسر سعد، ارے میرا ماں جائے ذبح ہو رہا ہے اور تو کھڑا دیکھ رہا ہے، کہ ایک نحیف و لاغر آواز زینب کے کانوں میں پہنچی، اے بہن زینب ابھی حسین زندہ ہے، خیمے میں چلی جاؤ، خیمے میں قدم رکھا، زمین کربلا ہلنے لگی، منادی کی ندا آنے لگی، الا قتل الحسین بکربلا ما تبع حسین، جا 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 حسین۔